جن کا آقا کا خیال کرتے ہیں وہ کب کسی سے سوال کرتے کس کس کے دل کی صدا ہے ہم کب کسی سے سوال کرتے باتیں ہوتی ہیں محبت والی تو ایسے ہی جواب ملتے ہیں کہ سرکار کی اتنے کرم ہیں کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی آئے ہائے پیارے آقا خیال کرتے میں نہیں کہوں گا کس کس کا کرتے ہیں دل کی صدا ہے ہو سکے لبوں پہ آ جائے پیارے آقا خیال کس کرم کی کرم بے مثال کرتے ہیں ہر کرم بے مثال کرتے ہیں ہر کرم بے مثال کرتے ہیں پیارے آقا شاعر نے دو لفظوں میں سمجھائی ہے بات اللہ کرے ایسا عشق مل جائے اپنے آقا سے عشق ایسا کرو اپنے آقا سے عشق ایسا کرو کیسا جیسا حضرت بلال کہتے حضرت بلال کا نوکر دایاں ہاتھ اٹھا کے جیسا حضرت بلال پیارے آقا خیال کرتے ہیں اگلا شعر سمجھانے کے لیے دینے والی ہے ذات اللہ کی پر دلانا میرے حضور اب جو سرکار کا کھاتا ہے اور گاتا بھی ہے صرف باتیں نہیں کرتا کھاتے وہ بھی ہیں لیکن مانتے نہیں جو حضور کا نوکر ہے وہ کھاتا بھی ہے حضور کے گیت گاتا بھی ہے جو سمجھتے ہیں دین ہے ان کی اپنی روزی حلال کرتے غلامان مصطفیٰ دایا ہاتھ اٹھا کے ہم اپنی روزی حلال کرتے پیارے آقا خیال کرتے ہیں جنت بھی انہی کی ہے حضور کے شہزادوں کی آئے ہائے مانگ حسنین کے ہی صدقے سے جو مانگنے والا ہے حسنین کریمین کا صدقہ بولے سبحان اللہ مانگ حسنین کے ہی صدقے سے مقصد کیا ہے مانگ
مصطفیٰ مالا مال کرتے ہیں، ہاں مصطفیٰ